أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بہت ہی خوبصورت محفل کا انعقاد کیا ہے جناب الحاج چودھری محمد نواز صاحب چودھری عامر نواز صاحب چودھری عمر نواز صاحب پوری فیملی نے جس طرح کی میں نے تعریف سن رکھی تھی اسی طرح بڑا مخصوص سلیکٹڈ پروگرام ہے جتنے بھی بیٹھے ہیں سننے والے بیٹھے ہیں محبت والے بیٹھے ہیں ذوق شوق والے بیٹھے ہیں اور سب سے بڑی بات ہے کہ آج کی محفل میں محفل تو ہوتی ہی خوبصورت ہے حضور کی محفل ہے لیکن جب کوئی سید تشریف لے آئے تو محفل کا رنگ دوبالا ہو جاتا ہے اور سید بھی وہ سید جتنی دیر سٹیج پہ بیٹھتے ہیں چہرہ کھلا رہتا ہے سبحان اللہ کہہ دیو ذرا ایک بار اور یقین کرو کہ بڑے بڑے مجمع اج میں پتہ لگ جاندا ہے ہن تے تھوڑے جو بیٹھے نے اس تو ہر بندہ بول دے سبحان اللہ قبلہ پیر سید حسنین محبوب گیلانی شاہ صاحب مدہ ذلہ العالی آپ دا پیار آپ دی محبت آپ دی شفقت عامر صاحب نا بڑا خاص آپ نے شفقت فرمائی ہے اور ایدہ ذکر پرسوں شیخ فاضل بھی محفل تے ہندہ رہا کہ اتھے انشاءاللہ ملاقات ہوئے گی اور الحمدللہ سرکار تشریف فرمانے اور میں بھی الحمدللہ 11 بجے دا آ گیا ساتھ بھائی اتھے اتھے لیکن پھر وقت دے نال نال جی میں موسم بدل دا ہے ٹائم بھی بدل جانا ہے تے اور جیڑیاں میں فرمائشاں عامر بھائی نے دیتیاں نے بہت پیارے کلام نے تے یہی کلام کافی نے یہی پڑھ کے میں تھوڑے کو اجازت چاہوں گا ساڑھے بڑے محترم مکرم کھاریاں تو علی بابا ریسٹورنٹ والے علی یاسر صاحب تشریف فرمانے اور بالخصوص اسلام آباد تو شاہد عباسی صاحب ماشاءاللہ تشریف لے آئے نے اللہ تعالیٰ آپ دی وی آمد قبول فرمائے اور چودھری طاہر صاحب ساڑھے محترم تشریف فرمانے بلال صاحب ماشاءاللہ درود پاک جلدی جلدی نہ کیونکہ شاہ صاحب دا بھی سفر ہے اسی بھی انشاءاللہ پھر بعد ہے آپ پتہ نہیں تشریف فرما ہون گے یا فوری نکلن گے وقت بھی کافی ہو چکے ہے انشاءاللہ کوشش ہے کہ 1 بجے تک اسی سلام پڑھ لیے تے 12:05 ہو گئے نا میری کڑی تے اللہ پاک میرا پڑھنا تے تھوڑا سننا قبول فرمائے درود پاک ایک بری ہر بندہ بلند آواز نہ پڑھ لے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ دکھوں نے تم کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب نہ مکھڑا نہ مکھڑے دا دل ویکھ دے میرے آقا جی ویکھن تے دل ویکھ دے اللہ کی غم جل وگری دیکھ رہے ہیں اللہ کی غم ہاتھ سجا کھڑا کر کے اللہ کی غم جل وگری دیکھ رہے ہیں
अल्लाह की हम जलवगरी देख रहे हैं, या हुस्न जमाल मदनी देख रहे हैं, या हुस्न जमाल मदनी देख रहे हैं। जिस वक्त पढ़ो सल्ले अला आले मोहम्मद, समझो के रसूल अरबी देख रहे हैं। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका। तू करीम है कर दे करम, तू रहीम है कर दे करम। अल्लाह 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 अल्लाह। तू करीम है कर दे करम, तू रहीम है कर दे करम। अल्लाह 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 अल्लाह। दुनिया के प्यार का कैदी हूँ, मुझे अपना प्यार अदा कर दे। दुनिया के प्यार का कैदी हूँ, मुझे अपना प्यार अदा कर दे। मैं कुछ भी हूँ तेरा बंदा हूँ, ए मौला मुझको रिहा कर दे। अल्लाह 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 अल्लाह। सरकार फरमा रहे ने हर बंदा अगर हाथ चुक के अल्लाह दा जिक्र, किसे और दा नहीं, अल्लाह सोने दा जिक्र है, हाथ उठा के लहरा के अल्लाह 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 अल्लाह। तू टूटे दिल की या मौला, बेचैन सजा को सुनता है, बेताब नवा को सुनता है, हर एक दुआ को सुनता है। अल्लाह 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 अल्लाह। तू करीम है कर दे करम, तू रहीम है कर दे करम। अल्लाह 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 अल्लाह। फिर जोश बिलाली पैदा हो, कातिल की सब ऐबानों में, फिर जोश बिलाली पैदा हो, मुस्लिम की पाक अजानों में। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। फिर
جوش بلالی پیدا ہو، مسلم کی پاک اذانوں میں پھر حیدر نعرے گونج اٹھے، باطل کے سب ایوانوں میں اللہ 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 الرحمن الرحيم الرحمن الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض معز المذل السميع بصير حكم العدل اللطيف الكبير الحليم العزيز الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرحيم المجيب الواسي حكيم ودود مجيد باعث الشهيد الله الله اللہ دا ذکر تھوڑی دیر راستے محبت نہ سب نے کرنا ہے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 پڑھیے اللہ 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 لجپال جیدا رکھوالا ہاں لجپال جیدا رکھوالا ہاں لجپال جیدا رکھوالا ہاں لجپال جیدا رکھوالا موسم بدل گیا موسم بدل گیا لیکن دل دا موسم ایک ہی رہندا ہے اے ظاہری موسم ہے گرمی سردی لیکن جدے اندر حضور دے عشق دی گرمی ہوئے انہوں ٹھنڈ کچھ نہیں کہندی بس میں گزارش کراں گا تھوڑی دیر راستے اللہ دے ذکر راستے ہر بندہ ہاتھ اٹھا کے میرے نہ بلند آواز نہ کہے گا رکھوالا ہے لجپال جیدا رکھوالا ہاں لجپال جیدا رکھوالا ہاں لجپال جیدا رکھوالا ہاں لجپال جیدا رکھوالا ہاں لجپال جیدا رکھوالا اے ان کون مٹاون والا اے سڑی اس سوڑے لگ گئی ہے سڑی اس سوڑے لگ گئی ہے جڑا توڑنے باون والا ہے اللہ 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 پڑھئے اللہ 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 ٹلا ٹلا مینو بھی نہیں آتا پڑھنا تو میں بہن بھی نہیں دینا کسی نے جڑا مینو نظر آ گیا نا ان میں دوبارہ ویکھنا ہی نہیں ٹھیک ہے جڑا بولتا ہے ان میں بار بار ویکھنا کی کیونکہ جتھے میرے حضور کا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا دونوں ہاتھ چوک کے کہہ رہے جتھے
میرے حضور زندہ ڈیرا ہاں جتھے میرے حضور زندہ ڈیرا ہاں جتھے میرے حضور زندہ ڈیرا اوتھے رہدا سدا سویرا اے وچ قبر تے آقا آکھڑ گے وچ قبر تے آقا آکھڑ گے وچ قبر تے آقا آکھڑ گے اینو چھڈ دے اے تے تیرا اے اللہ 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 موتی چوک جنا دی گھو وہ نہیں چکتے دانے پیر جنا دے سر سے ہو کملے بھی ہون سے آنے بول اللہ